वेलकम बैक टू जागो लाहौर। जनाब, अब कुछ बात कर लेते हैं सेहत के हवाले से। खून इंसानी जिस्म का वो खामोश निज़ाम है जो हर लम्हा हमारी सेहत को संभाले रखता है, मगर जब इसी खून में ख़राबी पैदा हो जाए तो पूरा जिस्म मुतासर होने लगता है। बाज़ औक़ात हमें कमज़ोरी, चक्कर आना, नीलाहट या फिर बार बार बुखार जैसे अलामात का सामना करना पड़ता है, लेकिन हम इसे आम बात समझ करना निगलेक्ट कर देते हैं, नज़रअंदाज कर देते हैं, और यही मामूली जो अलामतें हैं बाज़ औक़ात किसी बड़ी बीमारी की तरफ भी इशारा कर रही होती हैं। पाकिस्तान में अब देखा जाए ना तो हर दूसरा बच्चा और हर तीसरी खातून खून की कमी यानी कि अनीमिया का शिकार है, जबकि तकरीबन 5 से 7% अफराद थैलेसीमिया के कैरियर होते हैं। हर साल 5000 से ज़ायद बच्चे थैलेसीमिया मेजर के साथ पैदा होते हैं, और खून देने वालों में हेपेटाइटिस और HIV जैसे इन्फेक्शंस की शरह भी बढ़ रही है। तो सवाल ये है कि खून की बीमारियां आखिर क्या होती हैं, ये क्यों होती हैं, क्या पैदाइशी हो सकती हैं या ज़िंदगी में किसी भी वक्त लाहक हो सकती हैं, और क्या ये काबिल इलाज हैं। तो इसके ऊपर हमने बात करनी है। इस पर बात करने के लिए डॉक्टर सैयद नासिर अब्बास साहब ने हमें आज ज्वाइन किया है। ब्लड डिजीज़ एक्सपर्ट हैं और उनसे बात करेंगे कि ब्लड से रिलेटेड किस तरह की बीमारियां हमें हो सकती हैं या बच्चों में भी हो सकती हैं। तो डॉक्टर साहब, आपको वेलकम कहते हैं जागो लाहौर में। कैसे हैं आप? ठीक है डॉक्टर साहब, खैरियत से पहुंच गए आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह। तो डॉक्टर साहब, आज हमने खून के हवाले से कि खून से रिलेटेड जितनी भी बीमारियां हैं उनसे रिलेटेड हमने बात करनी है। तो किस तरह की बीमारियां हो सकती हैं खून से रिलेटेड? देखिए, जब हम खून की बात करते हैं तो खून कहने को जिससे एक चीज़ लगता है, लेकिन खून के बहुत सारे अज्जा हैं। हमारे ब्लड के अंदर वाइट सेल मौजूद होते हैं जो हमें इन्फेक्शन से बचाते हैं। रेड सेल मौजूद होते हैं जिसका काम है ऑक्सीजन को कैरी करना, ऑक्सीजन को हम लंग्स से लेकर पूरी बॉडी में सर्कुलेट करना। प्लेटेट्स हमारे खून के अंदर होते हैं जिनका काम ये होता है कि खून जब हमें कोई कट लग जाता है तो खून जम जाता है। अच्छा। तो इस तरह जो खून की बीमारियां भी होती हैं वो भी इन तमाम चीज़ों की हो सकती हैं। वो ज़रूरी नहीं कि सिर्फ रेड सेल की हों, ज़रूरी नहीं सिर्फ वाइट सेल की हों, वो सारी इकट्ठे भी हो सकती हैं, यानी कि तमाम खून के अज्जा काम करना छोड़ दें, या इनमें से कोई एक ऐसी चीज़ हो जो कम हो जाए, जो कम करना छोड़ दें। जी। तो अब जैसे हमने प्लेटलेट्स का बहुत ज़्यादा सुना था हमारे पाकिस्तान में कि प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है, प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है, कुछ सियासतदानों को भी हो जाती है, फिर वो यहाँ से बाहर इलाज कराने के लिए जाते हैं। तो अगर बिलफर्ज के प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है तो उसका क्या नुकसान होता है हमें? जिस तरह मैंने बताया कि प्लेटलेट्स का काम क्या है। प्लेटलेट्स का काम है कि जब हमें कहीं इंजरी होती है और हमारी बॉडी में खुद ब खुद इंजरीज हो रही होती हैं और खुद ब खुद रिकवरी हो रही होती है, तो अगर हमें प्लेटलेट्स हमारे कम होंगे बॉडी के अंदर तो ये इंजरी होगी, चाहे वो बॉडी से बाहर हो या बॉडी के अंदर हो, तो ब्लीडिंग नहीं रुकेगी, मुसलसल ब्लीडिंग होती चली जाएगी, चाहे नाक से, मुंह से, पूरी बॉडी में कहीं से भी, इवन ब्रेन के अंदर या किसी भी और जगह पे। तो प्लेटलेट्स का काम जो है वो हमारा ब्लड को क्लॉट करना है, रोकना है अगर कभी हमें इंजरी हो जाए। इसी तरीके से हमारे खून के बाकी फर्ज करें वाइट सेल कम हो गए, तो वाइट सेल कम हो जाए तो हमारी बॉडी को बार बार इन्फेक्शन होना शुरू हो जाएगा। इसके अलावा अगर वाइट सेल एक्स्ट्रा इजाफी होना शुरू हो गए तो वो ब्लड कैंसर बन जाएगा। अच्छा। तो ज़्यादा होना भी खतरनाक है, कम होना भी खतरनाक है। इसी तरीके से अगर रेड सेल कम हो गए तो एनीमिया, जिस तरह आपने भी पहले बताया, और अगर बहुत ज़्यादा होना शुरू हो तो वो भी कैंसर की तरफ चला जाएगा। तो खून के अंदर एक बैलेंस होना लाजमी है, ना खून के अज्जा कम हो तो उनकी कॉम्प्लिकेशन होगी, ना उनके अज्जा ज़्यादा हों। तो जिस तरह भी आप बता रहे थे कि जब भी कोई किसी भी चीज़ की कमी होती है, खून के किसी भी जुज़ की कमी होती है, चाहे रेड सेल की कमी हो, चाहे वाइट सेल की कमी हो, चाहे प्लेटलेट्स की कमी हो, या चाहे सबकी इकट्ठी कमी हो, तो जब कोई बच्चा या बड़ा हमारे पास आता है किसी चीज़ की कमी के साथ, तो हम सबसे पहले जहन में दो चीज़ें लाते हैं अपने, कि क्या ये कमी इसको पैदाइशी चल रही थी, ठीक है, या इसको बाद में हुई है। मैंने कहा कि जिस तरह अभी आपने बताया कि बहुत सारी बीमारी ऐसी जो मौरूसी होती है, तो हमने सबसे पहले जो ब्लड डिसऑर्डर्स के अंदर सबसे पहले जो फ़र्क किया जाता है वही किया जाता है कि क्या ये बीमारी मौरूसी थी, पैदाइशी आ रही है, या ये बाद में हुई है, क्योंकि दोनों का तरीका इलाज बहुत मुख्तलिफ हो जाता है। तो इसलिए अगर कोई बच्चा, कोई बड़ा खून के किसी भी जिसकी कमी के साथ आए तो सबसे पहला सवाल हमारे एज एन डॉक्टर भी और हम पेशेंट को भी यही कहते हैं कि बीमारी है कब से। तो इस तरह हम उस लिहाज से डिफ्रेंशिएट करते हैं कि ये मौरूसी बीमारी थी तो उसके लिए ज़रा इलाज और होता है, और अगर बाद में हुई है तो उसका इलाज और है। अच्छा, ये तो हम इलाज पे बात करेंगे, लेकिन आप जैसे आपने कहा कि कमी भी हो जाए तब भी मसला हो सकता है, और ज़्यादती भी हो जाए इन सेल्स की तब भी मसला हो सकता है। तो इनका कोई एक लेवल होगा ना हमारे जिस्म के अंदर कि ये इतना लेवल मेंटेन रहेगा तब हम लोग अच्छे तरीके से, हमारी जो बॉडी है, हमारे ऑर्गन्स जो हैं वो अच्छे तरीके से काम कर सकते हैं। तो वो रेड ब्लड सेल्स के कितने लेवल्स होने चाहिए ख़वातीन में, मर्दों में या फिर बच्चों में, अगर बात कर ली जाए यूजुअली रेड ब्लड सेल्स और प्लेटलेट्स, ताकि हमारे देखने वालों को ज़रा एक ओवरव्यू मिल जाए कि अगर ये इतने हैं, अगर हम रिपोर्ट कराते हैं
یوزلی ہم کراتے ہیں نا کہ ہم اپنی بلڈ کی یا پورے باڈی کی کرائیں تو اس میں ریڈ بلڈ سیل بھی آتے ہیں, پلیٹلیٹس بھی آتے ہیں, تو ہم خود ہی ڈائگنوز کر سکیں کہ ہم نارمل ہیں. جی دیکھیے, جب ہم بات کرتے ہیں, ہم نے اس طرح بات کی کہ ہم سب سے کامن ٹیسٹ کون سا ہے جو دنیا بھر میں ہوتا ہے, سی بی سی, کمپلیٹ بلڈ پکچر جو ہم کرائی جاتی ہے. تو اگر ہم ترتیب سے چلتے ہیں تو سب سے پہلی چیز جو لکھی ہوتی ہے وہ ہیموگلوبن لکھی ہوئی ہوتی ہے. ہیموگلوبن ہمارا ریڈ سیل ہے. اس کی جب بہت چھوٹا بچہ ہو, یعنی کہ ابھی پیدائش ہوئی بچہ ہے, تو اس کا لیول تو کم از کم 15-16 تک بھی ہو تو خیر ہے, اچھی بات ہے, کیونکہ اس میں ہیموگلوبن بہت زیادہ ہوتی ہے. لیکن اگر ہم ذرا بڑے کی اور ایک اڈلٹ کی بات کریں تو فیمیل میں اس کا لیول تقریباً کوئی 11 سے لے کے 13 تک ہونا چاہیے, 11 to 13, اور میل کے اندر تقریباً 12 سے 14 تک منیمم لیول ہونا چاہیے. اگر اس سے کم ہوگا تو ہم سمجھیں کہ اس سے انیمیا, اور ہمیں پھر اس کی ریزن تلاش کرنی چاہیے کہ اس کے ریزن کیا ہے. اگر ہم وائٹ سیل کی بات کرتے ہیں جن کے کم انفیکشن سے بچانا ہے, تو ان کا لیول 6000 to 10,000 تک ہونا چاہیے. اچھا, یہ دونوں میں برابر ہے یا یہ برابر ہے, یہ برابر ہے, مگر 6,000 to 10,000 تک. اگر 10 سے اوپر جا رہے ہیں تو اس کا مطلب یہ انفیکشن ہے. اوکے, اور اگر 50,000 سے بھی اوپر جا رہے ہیں تو پھر ہمیں کینسر اس طرف سوچنا پڑ جاتا ہے. اور اسی طریقے سے اگر ان کی ویلیو لیس دین 6,000 سے نیچے کی طرف آ رہی ہے, وہ بھی انفیکشن ہو سکتا ہے, یا خدا نہ خواستہ کوئی فیلئر ہو سکتا ہے کہ ہماری بون میرو کام نہیں کر رہی. ٹھیک ہے. پلیٹلیٹس کی اگر ہم بات کرتے ہیں, ان کا نارمل لیول جو ہے وہ 150 لاکھ, یعنی کہ 150,000 سے لے کر 450,000 تک ہے. اوکے, یعنی کہ 1.5 لاکھ سے لے کر تقریباً 4.5 لاکھ تک, یہ ہماری نارمل ہے. اگر اس سے کم ہوگا تو بلیڈنگ کے چانسز بڑھ جائیں گے, اگر اس سے زیادہ ہوگا تو باڈی میں کلاٹ ہونے کے چانس بن جائیں گے, خدا نہ خواستہ کلاٹنگ نہ ہو جائے. تو اس لیے نارمل ہونا لازمی ہے, نارمل ہونا بہت ضروری ہے. تو رینج ہے, تو یہ ایک ڈیجٹ نہیں ہے, یہ رینج ہے, اور یہ فلکچویٹ کرتی رہتی ہے. باڈی اپنے لحاظ سے ہم اس کو سنبھال رہی ہوتی ہے, جب وہ دیکھتی ہے کہیں بلیڈنگ ہوئی ہے تو پلیٹلیٹس کو اضافہ ہو, تو مگر اس رینج کے اندر رہتی ہے, وہ یہ رینج سے باہر نہیں جاتی. جب اس رینج سے باہر جانا شروع کرتی ہے تو وہ الارمنگ ہوتا ہے, اور وہاں پہ پھر ہمیں دیکھنا چاہیے کہ یہ کمی کیوں ہو رہی ہے یا اضافہ کیوں ہو رہا ہے. تو ڈاکٹر صاحب, یہ ہمیں پتہ چل سکتا ہے کہ چلے یہ تو ہم رپورٹ کرائیں گے یا ٹیسٹ کرائیں گے تو ہمیں پتہ چلے گا نا کہ ہمارے ریڈ بلڈ سیل کم ہے یا زیادہ ہیں, یا باقی کے پلیٹلیٹس اور وائٹ بلڈ سیل کم ہے. تو کیا ایسی علامات ہیں جن سے ہمیں پتہ چل سکے کہ ہمیں کسی ایسی بیماری کا شکار ہم ہو رہے ہیں؟ جی بالکل, دیکھیں ڈاکٹر تک اور سی بی سی تک جانا تو اگلی بات ہے, پہلے ہی ڈائگنوز کیسے وہ چیز ہے جو اپنی علامات فوراً دینا شروع کر دیتا ہے. اچھا, تو اس طریقے سے آپ دیکھ, اکثر آپ نے جس طرح پہلے بات کی کہ اکثر جو ہماری تقریباً 20-30% پاپولیشن ہے وہ انیمیا کا شکار ہے, خون کی کمی کا شکار ہے, وہ دیکھنے سے نظر آ رہا ہوتا ہے. دیکھنے سے اب ہم خون کی کمی کو کہاں دیکھنا چاہیے, تو خون کی کمی کو ہمیشہ چہرے پہ نہیں دیکھا جاتا, دیکھنے کی جگہ یہ ہماری جو آنکھوں کا یہ والا حصہ ہے جس سے ہم کہتے ہیں اس کے اندر لوور پارٹ, نہیں یہ لوور پارٹ جو ہے اندر, لوور پارٹ میں دیکھنا چاہیے. اس کے علاوہ جو ہماری یہ والے ہیں, جو ہماری فنگرز کے والے پارٹ ہیں, جو ہمارے نیلز والا پارٹ ہے, یہاں پہ دیکھنا چاہیے. ناخن سے کیسے پتہ چلے گا ہمیں کہ یہ وائٹ تو نہیں ہو رہے؟ اچھا, وہ جو ہلکے ہلکے سپاٹس جو پڑ جاتے ہیں, سپاٹس نہیں, یہ وائٹ ہونے شروع ہو جاتے ہیں. ایک بالکل وائٹ والے نہیں, اگر یہ دیکھیں ریڈ نظر آ رہے ہیں, ہاں یہ ہلکے ہلکے ریڈ ہیں, اور آگے والا جو نیل ہے وہ یہ جو ریڈ نظر آ رہا ہے, اگر یہ وائٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے یہ نہیں. تو ہر جگہ اگر آپ ہتھیلیوں کو دیکھنا شروع کریں گے یا چہرے کو دیکھنا شروع کریں گے, وہ ٹیمپریچر کے ساتھ فلکچویشن آتی رہتی ہے. اس لیے اگر آپ کبھی سردی میں جائیں گے تو آپ نے دیکھا ہوگا پامس وائٹ ہو جاتی ہیں, چہرہ بھی وائٹ ہو سکتا ہے. لیکن یہ جو ہماری دو حصے ہیں جو ہم نے آنکھوں کے بتائے, اس لیے آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں ہمیشہ یہاں آنکھوں میں دیکھتے ہیں کہ خون کی کمی تو نہیں ہے, یا نیلز کے اوپر دیکھا جاتا ہے. یہ وہ کمی ہے جہاں پہ ہمیں نظر آنا شروع ہو جاتا ہے کہ خون کی کمی ہے یا نہیں. اسی طریقے سے اگر ہم بات کرتے ہیں پلیٹلیٹس کی, تو میں نے بتایا کہ پلیٹلیٹس کا کام ہے خون کو جمنا. اگر خدا نہ خواستہ کسی بھی وجہ سے پلیٹلیٹس کم ہوں گے تو سب سے پہلے علامت جسم پر نیل دھبوں کا پڑنا ہے, نیل دھبوں کا بروزز بننا شروع ہو جاتے ہیں. تو یہ اکثر آپ نے دیکھا ہوگا کہ کئی لوگ ہوتے ہیں, چاہے وہ فیمیل ہوں میل ہوں بچے ہوں, کسی بروزز بن سکتے ہیں. اگر کسی کو بروزز بار بار بن رہے ہوں یا اسپونٹینیس بن رہے ہوں, چوٹ نہیں لگی پھر بھی بروز بن گئے, پھر چوٹ نہیں لگی خود, تو یہ ایک علامت ہو سکتی ہے کہ اس پیشنٹ میں یا بچے یا بڑے میں پلیٹلیٹس کم ہو گئی ہے. اگر ہم تیسری بات کریں وائٹ سیل کی, تو وائٹ سیل میں نے بتایا کہ ان کی کمی انفیکشن سے. اگر کسی بھی شخص کو بار بار انفیکشن ہوا چلا جا رہا ہے, کبھی گلا خراب ہو گیا, کبھی پیٹ خراب ہو گیا, کبھی کہیں کا انفیکشن ہو گیا, تو ضرور سی بی سی کرانی چاہیے اور دیکھنا چاہیے کہ کہیں اس میں وائٹ سیل کم تو نہیں ہوگی. تو یہ جو سمپل علامات ہیں کہ خون کی کمی. اچھا, اب اگر خون کی کمی ہوتی ہے تو میں نے ایک تو بتایا پیل نظر آ رہا ہے, مگر دوسری جب خون کی کمی ہوتی ہے تو میں نے آپ کو بتایا کہ اس کا کام آکسیجن کیری کرنا ہے. خون کی کمی ہوگی, اسٹیئر چڑھیں گے, سانس پھولنا شروع ہو جائے گی. ذرا چلنا شروع کریں گے, سانس پھولنا شروع ہو جائے گی. ذرا ایگزرشن کریں گے, سانس پھولنا شروع ہو جائے گی. بچوں میں رات میں ٹانگوں میں درد ہونا, آپ نے اکثر دیکھا ہوگا کہ مائیں کہتی ہیں کہ بچے رات ٹانگیں دبانا شروع کر دیتے, تو یہ پہلی علامت ہو سکتی ہے کہ بچے میں خون کی کمی ہونا شروع ہو گئی. کسی بڑے میں بھی اگر باڈی پینز بار بار ہوئی چلی جا رہی ہیں تو یہ خون کی کمی کی علامت ہو سکتی ہے. تو یہ علامات سمپل ہیں کہ ایگزرشن پہ ڈسنیا ہونا ہے کہ سانس پھولنا شروع ہو جانا, اسٹیئر چڑھتے سانس پھولنا شروع ہو جانا,
پیل نظر آنا, باڈی میں پینز ہونا, یہ خون کی ابتدائی علامتوں سے. یہ خون کی, اور خاص طور پہ یہ جو آپ نے پلیٹلیٹس والی بات بتائی ہے نا کہ دھبے پڑنا شروع ہو جاتے ہیں, تو لوگ اس کو اکثر اگنور کر دیتے ہیں, اور اگنور بھی کرتے ہیں, اور اس کو نا جادو ٹونے کے ساتھ بھی ریلیٹ کر دیتے ہیں کہ کوئی جادو کرا رہا ہے, اس وجہ سے ہمارے جو ہے نا جسم کے اوپر یہ دھبے اور یہ نشان پڑنا شروع ہو گئے, تو یہ آپ کو پلیٹلیٹس کی کمی کی وجہ سے ہو سکتے ہیں. اور ایک اور بات بتاؤں کہ بعض اوقات اگر اس کو وقت پہ نہ کیا جائے تو پلیٹلیٹس کی کمی بعض اوقات سب سے شدید ہوتی ہے.